अस्सलाम वालेकुम टॉर्गन्स, वेलकम टू स्टार्स फॉरकास्ट। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। देखते हैं आपके इस वीकली हॉरोस्कोप की क्या स्टार्स फॉरकास्ट हैं, इसके बारे में ज़रूर बात करते हैं। टॉरियंस, सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि 26 ऑफ मार्च टू 31 ऑफ मार्च ये वीक है। इन 6-7 दिनों में जो भी तब्दीलियाँ हैं, जो भी आपके स्टार्स की फोरकास्ट रह सकती है, जो भी मुमकिनात हैं, इम्कानात हैं, उन सब के बारे में बात करते हैं। अगर कहीं पे कुछ वार्निंग्स की बातें हैं तो वो भी साथ ही साथ आपके गोश गुजार करता रहूँगा और पॉजिटिव बातें भी इंशाल्लाह आपको बताता रहूँगा। सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं टॉरियंस आपके करियर से। तो करियर तो माशाल्लाह बेहतरीन चलता हुआ नज़र आता है, ऑलरेडी चल रहा है माशाल्लाह। कारोबार हो या जॉब वाले लोग हों, दोनों के साथ ही मामलात बेहतर रहते नज़र आते हैं। क़ुव्वत फ़ैसला में आपकी इजाफ़ा होता नज़र आता है, ये एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ है। अगर आप कारोबार करते हैं बिलखुसूस, तो आपके लिए फ़ैसला लेना, कोई डील्स ऐसी सामने आती हैं जो एक से ज़ायद डील्स आती हैं, ऑफ़र्स आती हैं आपके सामने, तो ज़ाहिर है कि कुछ कन्फ्यूजन हो जाती है लोगों को। इस वक्त में आप दुरुस्त फ़ैसला करने के काबिल होंगे। आप राइट जो डिसीजन होगा वही करेंगे, यही मतवक्के है। और मशवरा भी यही है कि आप थोड़ा सा मेरिट पे चीज़ों को देखिएगा। सिर्फ ये मत देखिएगा कि अट्रैक्टिव कौन सी ऑप्शन है ज़्यादा, कौन सी ऑफ़र ज़्यादा अट्रैक्टिव है, जिसमें बहुत ज़्यादा प्रॉफिट है। साथ ही साथ ये भी देखिएगा कि क्या ये डील कंप्लीट भी हो सकती है या कुछ इस नौइयत की डील है कि इन फ्यूचर आपको फ़ायदा दे सके। देखिए, बहुत से ऐसे काम होते हैं जो लोग कारोबारी शख्सियात हैं वो समझते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ें वो सेल कर रहे होते हैं, क्लाइंट्स बना रहे होते हैं, जहाँ पे एक दफ़ा आपका डील बन गई, उसके बाद फिर वो एक आपका रेगुलर चीज़, एक रेगुलर क्लाइंट बन सकता है। कुछ ऐसे मामलात होते हैं, तो उन लोगों के लिए तो ये चीज़ ज़्यादा ज़रूरी होती है कि बेशक अपना मार्जिन थोड़ा कम ले लें, थोड़ा प्रॉफिट कम ले लें, लेकिन क्लाइंट बनाना, ग्रोथ देना बिज़नेस को, ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। लेकिन ज़ाहिर है कि कुछ लोगों की कुछ ऐसे मामलात हैं कि उसमें कोई ऐसी नौइयत नहीं है उनके कारोबार की, उनके काम की, कि क्लाइंट बनना ही ज़रूरी है उनके लिए। अपनी वो प्रोडक्ट चाहे वंस सेल करना ही, उसी में प्रॉफिट लेना ज़रूरी है, तो ज़ाहिर है कि वो तो ऐसी ही ऑप्शन देखेंगे जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। तो आप दुरुस्त फ़ैसला कर पाएंगे इस वक्त में इंशाल्लाह। ये एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ है। थोड़ा सा मैंने एक्सप्लेन भी कर दिया इस बात को। मेरिट पर डिसीजन लेने की कोशिश करें और करेंगे भी यही इंशाल्लाह। उम्मीद यही है, तवक्को यही है। एक से ज़ायद काम करना टॉरियंस इस टाइम आपके लिए बेहतर रह सकता है। अगर कोई ऐसे मामलात हैं किसी के, यानी अगर कोई जॉब करता है तो वो अपनी जॉब के साथ अलग से बिज़नेस कर सकता है, कुछ ऑनलाइन कर सकता है, कोई किसी के साथ मिलकर इन्वेस्टमेंट कर सकता है, या अदरवाइज़ जिस भी तरह उसके लिए जो भी मौका मिले, तो एक से ज़ायद काम करना उसके लिए इस टाइम पे बेहतर होगा। वक्त बेहतर है। यहाँ अगर कोई बिज़नेस भी करते हैं तो उसको एक्सपेंड कर सकते हैं, उसमें कुछ नई चीज़ें ऐड कर सकते हैं, या किसी के साथ मिलकर भी कर सकते हैं। ये सभी चीज़ें मतवक्के हैं और बेहतर रहती हुई नज़र आती हैं। किसी पर ब्लाइंड ट्रस्ट मत कीजिएगा इस वक्त में। ये थोड़ा सा यूँ कह लें कि कुछ 10 दिन, 10 से 15 दिन, 2 हफ्ते आप अपने माइंड में रख लें। ये कुछ ऐसे हैं कि इसमें आपने थोड़ा सा सोच समझ के मामलात को लेके चलना है। अगर कोई कारोबार करते हैं या कोई जॉब की भी ऑफ़र्स आती हैं, तो आपने थोड़ा सा इन 10-15 दिनों में ये सोच समझ के चलना है कि आपने ब्लाइंड ट्रस्ट नहीं करना, किसी पे फुली डिपेंड होके किसी पे काम नहीं करना। इस चीज़ को थोड़ा सा मद्देनज़र रखना है। अदरवाइज़ मामलात माशाल्लाह आपके बेहतर चलते हुए नज़र आते हैं। कुछ ग्रहण की बात करते हैं। लास्ट वीक में बता चुका, जो 25 मार्च को ग्रहण होना था, ज़ाहिर है कि वो इस वीक का इवेंट नहीं है, लास्ट वीक का है, लेकिन उसके इम्पैक्ट क्योंकि 25 को होगा तो 26-27 ही 2-3 दिन उसके इम्पैक्ट अगर किसी पे आए तो वो रह सकते हैं। तो उस वजह से कुछ ज़हनी दबाव रह सकता है, कुछ
الجھن کا شکار رہ سکتے ہیں کچھ لوگ، یا پھر آگے بھی ایک گرہن آنے والا ہے، ظاہر ہے کہ اس کی تفصیلات تو نیکسٹ ویک میں ہی بات کریں گے اس کے بارے میں، لیکن ان دنوں میں کچھ تھوڑا سا محتاط رہنے کی ضرورت جو ہے وہ بس اسی چیز پہ ہے جو میں بتا چکا آپ کو، کہ کسی پہ بلائنڈ ٹرسٹ نہیں کرنا، کسی پہ آپ نے فلی ڈیپینڈ ہو کے کام نہیں کرنا۔ ادروائز ماشاءاللہ معاملات آپ کے بہتر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ذہنی دباؤ میں اگر کچھ تھوڑا سا اضافہ رہتا ہے تو تھوڑا صدقات دیں، ظاہر ہے کہ بڑا زبردست مہینہ چل رہا ہے، رحمت و برکت والا، دعائیں کر رہے ہوں گے، عبادات کر رہے ہوں گے، تو امید یہی کرتا ہوں کہ اس طرح کے معاملہ سے، ڈپریشن انزائٹی سے آپ دور ہی رہ رہے ہوں گے اس وقت میں، بلکہ دلی سکون اور اس ٹائم پہ سمیٹ رہے ہوں گے اپنے اللہ تعالیٰ کے ساتھ رابطہ مضبوط کر کے انشاءاللہ۔ ریلیشنز کی بات کرتے ہیں، رشتوں کے معاملات بھی بہتر چلتے ہوئے نظر آتے ہیں، رشتوں میں محبت بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے، آلریڈی معاملات ماشاءاللہ بہترین رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ فیملی ویلفیئر کے لیے وقت بہت بہترین ہے۔ جو لوگ بھی اس قابل ہیں، اس پوزیشن میں ہیں کہ اپنی فیملی کے کمفرٹ کے لیے کچھ کر سکیں، ٹالرنس تو ضرور اقدامات ایسے کریں، اس میں آپ کو کامیابی بھی رہتی نظر آئے گی، اپریسیشن بھی ملے گی، ذہنی و قلبی سکون، اطمینان بھی حاصل ہوگا، اور ظاہر ہے کہ دوسروں کے لیے آسانی کریں، بے شک آپ کے گھر والے ہی کیوں نہ ہوں، تو آپ کو اس کا اجر بھی ضرور ملتا ہے انشاءاللہ۔ تو یہ ایک بڑا بہترین پوائنٹ ہے اس وقت میں۔ اسپاؤس کے ساتھ بھی ماشاءاللہ معاملات بہتر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، لو لائف بھی بہترین چلتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ العظیم۔ شادی کے لیے بھی وقت بہت موزوں ہیں، ٹورینز آپ کو کافی دنوں سے، کافی ہفتوں سے بلکہ یہ اعلان کر رہا ہوں غیر شادی شدہ خواتین و حضرات کو کہ نکاح کی طرف جانے کی کوشش کریں، آسانیاں بھی رہیں گی، اور اس وقت میں جو بھی نکاح منعقد کریں گے انشاءاللہ اس میں کامیابی رہتی ہوئی نظر آتی ہے، یعنی بابرکت ثابت ہوتا ہوا نظر آتا ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ لک آپ کا ساتھ دے رہی ہے ٹورینز، یہ وقت ہے، اس وقت کو سمجھ کے چلیں، کوشش کو بڑھائیں، بڑے کام کر سکتے ہیں، کریئر ہو تو اپنے کریئر کو فلرش کر سکتے ہیں، سیٹل ہو سکتے ہیں، کوئی رشتے بنانے والے معاملات ہیں تو اس میں بالکل کوشش بڑھائیں، میرٹ پر ڈیسیژن کریں، کوشش کو بڑھائیں، تو لک کیونکہ آپ کا جب ساتھ دے رہی ہوتی ہے تو معاملات بڑی آسانی سے ہو جاتے ہیں، تو اس وقت میں کوشش کر کے اپنے زندگی کے تمام ہی معاملات کو بنانے کی کوشش کریں، جو بھی جس کے لیے بھی جو معاملہ بھی اس ٹائم پہ ضروری ہے۔ بیرون الملک سفر کے لیے بھی معاملات ماشاءاللہ بہتر رہتے نظر آتے ہیں، اگر کوئی اسٹڈیز کے حوالے سے جانا چاہتا ہے تب بھی، اور اگر کوئی سیٹلمنٹ یا کام کاج کے حوالے سے جانا چاہتا ہے، ہر ہی صورت میں معاملات بہتری کی طرف رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو اپنی کوشش کو بڑھائیں، جت جائیں، اپنے ان کاموں کے پیچھے لگ جائیں، وقت بہتر ہے، آپ کو سپورٹ کر رہا ہے انشاءاللہ۔ کچھ لوگوں کے ساتھ ایک ایسے معاملات بھی رہ سکتے ہیں کہ میں تو پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ وقت بہت سپورٹیو ہے، آسانی رہے گی، لیکن کچھ لوگوں کو کبھی ہرڈلز آ سکتی ہیں، کچھ ڈاکومنٹیشن میں پرابلم، کچھ ڈیلیز، یہ سارے معاملات بھی رہ سکتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ سبھی کے لیے بہت سموتھ رائڈ نہیں ہوتی ہر ہی وقت میں، لیکن یہ بات تو کہنا غلط نہ ہوگا ٹورینز کے، جو لوگ بھی کوشش کرتے رہیں گے مستقل مزاج رہ کے، وہ انشاءاللہ کامیابی سمیٹ سکیں گے۔ یہ بہت بہترین سیزن چل رہا ہے آپ کے لک کے حوالے سے، اگر بات کی جائے آپ کے کریئر کو، آپ کے رشتوں کو، تمام ہی سیکٹرز کو سیٹل کرنے کے لیے، کامیابیاں اس میں سمیٹنے کے لیے۔ سو اپنی کوششوں کو بڑھائیں، مستقل مزاج رہیں، کہیں کچھ تھوڑا بہت سلو ڈاؤن رہتے ہیں، کچھ ہرڈلز آتے ہیں تو گھبرانے کی ضرورت نہیں، مہینہ بہت بہترین ہے، دعائیں زیادہ سے زیادہ کریں، صدقات دیں، کوششوں کو بڑھائیں، انشاءاللہ کامیابیاں آپ پا جائیں گے۔ تو بہت ساری خوشخبریاں، اور کہیں کہیں کچھ چاند گرہن کی وجہ سے احتیاط کی باتیں، تو یہ تو ضرور کہوں گا کہ چینل کو اگر آپ نے ابھی بھی سبسکرائب نہیں کیا ٹورینز، تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، تھمز اپ کیا کریں، کومنٹس میں اپنی رائے کا، اپنی محبتوں کا اظہار بھی کیا کریں۔ اب آپ سے چاہوں گا اجازت اگلے ہفتے تک، اللہ حافظ و ناصر۔